وقت ہم الحمدللہ بریالو شہر پہنچ گئے ہیں. مخدوم محمد اسماعیل صاحب بریالوی رحمۃ اللہ علیہ یہیں پر ان کا مزار ہے. یہ جو رستہ پل دیکھ رہے ہیں اس پل سے آگے کی طرف رستہ جاتا ہے اور میں نے مزار پہ حاضری بھی کئی مرتبہ دی ہے اور ہمارے مولانا طارق صاحب نے کئی عرصہ وہاں پر اپنی خدمات بھی مسجد میں انتظام کیے ہیں. تو یہ بریالو شہر میں ہم اس وقت پہنچ گئے ہیں. شہر اندر کی طرف ہے, یہ باہر روڈ کا حصہ ہے. یہ پیسے وغیرہ نہ آ رہی ہیں پانی میں, یہ دیکھیں کیسے نہ آ رہی ہیں. یہ ہم بریالو میں آ گئے ہیں. بریالوں میں ہم پہنچ گئے. بریالو شریف پہنچ چکے ہیں اس وقت اور اب ہم گاڑی پوری کی طرف یہ جا رہے ہیں. یہ دیکھیں تالی کا درخت. یہ تاری جو ہے نا ان کو ایک منٹ بہار جو ہے میں نے تھوڑا کلوز کریں تو بیل ہوتی نا لڈے تھی نا. یہ تالی کا درخت ہے, یہ دیکھیں آپ. کوئی سمجھنا چاہتا ہے تو اس کے پتوں کو دیکھ لے غور سے. یہ تالی کا درخت اور یہ اس کے پتے ہوتے ہیں. یہ تالی کا درخت اور اس کے پتے.